برائن لارا یہاں آیا، جب کرکٹ ٹیمیں پاکستان آتی تھی نا، برائن لارا یہاں آیا تھا، تو برائن لارے کو رائیونڈ لے گئے، اس میں محمد یوسف بھی مسلمان ہو چکا تھا، تو لے گئے، تو انہوں نے جا کے جناب اپنا لارا وہاں رائیونڈ میں دیکھا، اس نے بڑا متاثر ہوا، پھر اس سے مجھ سے بات کی، ایک ہمارے اور جو ساتھی تھے انہوں نے بڑی تفصیل سے اس سے بیٹھ کے بات کی، تو لارے نے اسے کہا کہ لارے نے کہا کہ میں نے کچھ اسٹڈی بھی کیا ہے قرآن کو، قرآن میں نے اسٹڈی کیا ہے، تو بڑا زبردست مجھے لگا یہ دین اور قرآن کی باتیں، بہت شاندار، اور مجھے زندگی قرآن نے بتائی ہے، تھوڑا میں نے اس کو اسٹڈی کر کے مجھے بہت خوبصورت لگی، لیکن وہ جو زندگی قرآن نے بتائی ہے وہ زندگی والے لوگ نہیں مجھے کہیں نظر آئے، وہ کدھر ہیں؟ میں ان کو ڈھونڈ رہا ہوں، وہ کدھر ہیں؟ انہیں اسلام تو بڑا خوبصورت ہے، مسلمان کوئی نہیں جن کی زندگی میں وہ اسلام ہو، ایمان اعمال مسلمان، ایمان اعمال مسلمان، کدھر ہیں؟